کہتے ہیں مسجدوں میں عورتوں کو اگر اٹھانے کے لیے رخصت دے دی جائے تو بہت سارے مفاسد پیدا ہو سکتے ہیں. یعنی عورتیں شادیوں کی تقریبات میں جا سکتی ہیں, سیر سپاٹے کو جا سکتی ہیں, بازار میں گھوم سکتے ہیں. اس کا مطلب جتنے بدماش لوگ, جتنے زانی اور بدکار لوگ ہیں سب مسجدوں میں رہتے ہیں, اور جتنے بازار میں سب رہتے ہیں وہ سارے کے سارے بڑے نیک اور بڑے متقی بڑے پرہیزگار ہوتے ہیں. یہی تو ہے. اور دلیل کیا پیش کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ نے کہا تھا رضی اللہ تعالیٰ کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ زمانہ دیکھ لیتے عورتوں کا تو ان کو منع کر دیتے, منع کر دیتے. کہتے ہیں کہ دیکھو عورتوں کو نہیں جانا چاہیے. کیوں بھائی, کیوں مبارک دے رہے ہو اس حدیث سے؟ حدیث ربنا نہیں کیا. چلیے وہ حدیث ہم پڑھ لیتے. حدیث کس طرح؟ وعن عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت لو أدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أحدث النساء لمنعهن المساجد كما منعه نساء بني إسرائيل. قال يحيى بن سعيد قلت لأمرة بنت عبد الرحمن رضي الله تعالى عنها أمنعه نساء بني إسرائيل المساجد؟ قالت نعم. رواه مالک فی الموطأ فی کتاب الہدایۃ الصلاۃ. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ موطأ امام مالک کے اندر کتاب الہدایۃ الصلاۃ کے اندر یہ حدیث نقل فرمائی ہے, اور راویہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ آج اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے اور عورتیں جو کچھ کرتی ہیں اور مسجد میں آتی ہیں اور گڑبڑ کرتی ہیں, کپڑے دکھانا, یہ کرنا, وہ کرنا, تو انہیں مسجد میں آنے سے روک دیتے جیسا کہ بنی اسرائیل کی عورتیں مسجد سے روک دی گئی تھیں. حضرت یحیٰ ابن سعید کہتے ہیں کہ میں نے عمرہ بنت عبد الرحمن سے پوچھا کیا بنی اسرائیل کی عورتوں کو مسجدوں میں آنے سے روک دیا گیا تھا؟ تو حضرت عمرہ نے فرمایا ہاں. حضرت عائشہ فرمانا چاہ رہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے تو قیامت تک کے لیے اجازت ہے. اگر آپ ہوتے تو آپ یہ قانون بنا سکتے تھے, آپ روک سکتے تھے. آپ کے بعد قیامت تک کسی کو یہ اتھارٹی نہیں کہ عورتوں کو مسجد میں آنے سے روک سکے. اگر نبی ہوتے تو ایسا کرتے. یعنی نبی کے علاوہ اس قانون کو کوئی بدل نہیں سکتا. آپ نے مسجد میں عورتوں کو آنے کی اجازت دی ہے تو اجازت ہے, کوئی اس قانون کو بدل نہیں سکتا. یہ مطلب ہے اس حدیث پاک کا. اور نبی نے کیا فرمایا؟ حدیث وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تمنعوا اماء الله ان يصلين في المسجد. فقال ابن له انا لنمنعهن. فغضب غضبا فشيد وقال احدثك عن رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم وتقول انا لنمنعهن. رواه ابن ماجہ فی کتاب المقدمہ فی باب اتباع سنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابن ماجہ رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی باب اتباع سنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر لائے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے کہ جناب حضرت ابن عمر فرماتے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ اللہ کی بادیوں کو مسجدوں میں آنے سے نہ روکو کہ وہ نماز پڑھیں. نماز پڑھنے کی اجازت لے کر کے آئے, اور مردوں کو چاہیے کہ اجازت دے دیں اگر وہاں پردے کا اچھا انتظام ہو تو. فرض نہیں آنا, اجازت دے سکتے ہو, اجازت دے دو, فرض نہیں آنا, گھر میں نماز پڑھ لے ہو. لیکن جہاں تک اجازت کی بات ہے, رخصت کی بات ہے, رخصت تو موجود ہے. تو ایک صاحب کھڑے ہوئے ان کے بیٹے اور کہا کہ ہم تو روکیں گے عورتوں کو مسجد میں آنے سے. کہا ایسی بات کر رہا ہے, غصے میں آ گئے اور کہا وہ حد سکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں رسول اللہ. یہ ٹکرا رہا ہے کیا آواز؟ ٹکرا اچھا کیا ایڈجسٹ گڑبڑی ہو رہی ہے نا, یہ ذرا ادھر رکو میں جا رہا ہے, گر جائے. اچھا جی حضرت ابو ہریرہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی بادیوں کو یعنی عورتوں کو مسجدوں میں آنے سے نماز پڑھنے سے مت روکو, اگر وہ اجازت مانگے تو اجازت دے دو. تو ان کے ایک بیٹے کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ ہم تو ضرور روکیں گے. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے میں آ گئے اور کہا کہ کیسی بات کرتا ہے وہ حد سکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے حدیث رسول بیان کر رہا ہوں. وہ تقول انا لنمنعهن, تیری ہمت کیسے ہوئی, تیری جرات کیسے ہوئی, تم بولے گا انا لنمنعهن, ہم روکیں گے. اسی طریقے سے کوئی آدمی اگر حدیث رسول کے مقابلے میں کسی کی بات لاتا ہے وہ اس لائق ہے اسے رد کر دیا جائے اور اس کی بات نہ مانی جائے. یہی تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا عقیدہ, تمام تابعین کا عقیدہ, تمام علماء حق کا عقیدہ اور تمام اہل حدیث کا عقیدہ. اور ایک بات اور بول دیتا ہوں,